ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, ہم لوگ امن کے دائی ہیں, ہم دہشت گردی کیا جانے, ہم لوگ امن کے دائی ہیں, دہشت گردی کیا جانے, ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, الزام لگاتی ہے دنیا دہشت گردی کی, ہم لوگوں پہ دہشت گردی کی, الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کی, ہم لوگوں پہ دہشت گردی کی, لوگ صحابہ والے ہیں, ہم ظلم کرنا کیا جانے, ہم لوگ صحابہ والے ہیں, ہم ظلم کرنا کیا جانے, ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, محمد ہماری جان ہے, محمدی ہے ہم لوگوں, محمدی ہے ہم لوگوں, محمد ہماری جان ہے, محمدی ہے ہم لوگوں, محمدی ہے ہم لوگوں, ہم مکی ہے ہم مدنی ہے, دیوبند بریلی کیا جانے, ہم مکی ہے ہم مدنی ہے, دیوبند بریلی کیا جانے, ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, ہم لوگ امن کے دائی ہیں, ہم دہشت گردی